بسم الله والصلاة والسلام على رسول اللہ. معزز ناظرین، اسلام اپنے ماتحتوں کو جہاں اچھے اخلاق کی تعلیم دیتا ہے، ابھرتا ہے، وہیں برے اخلاق سے بھی مکمل طور پر روکتا بھی ہے. چنانچہ ہمیں برے اخلاق سے مکمل طور پر اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ یہ منکر ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کتب احادیث میں آئی ہے، فرمایا: اللہم جنبنی عن منکرات الاخلاق والاحمال واللہواء والادواء. اللہ کے نبی دعا مانگتے تھے، اللہ تو مجھے برے اخلاق سے بچا لے. تو برے اخلاق انسان کے اندر کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ اس کے کئی اسباب علماء نے لکھے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ برے ماحول سے انسان متاثر ہوتا ہے، ماں باپ کے اندر برے اخلاق ہو تو بھی بچوں کے اندر وہ سرایت کر جاتے ہیں. اسی طریقے سے بری دوستی سے بھی انسان کے اندر برے اخلاق آتے ہیں، اور بیکار رہنے سے برے اخلاق آتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو برے اخلاق سے بچا کر رکھے، اور اس کے لیے اس دعا کا اہتمام کریں: اللہم جنبنی عن منکرات الاخلاق والاعمال واللہواء والادواء. رواہ الترمذی وحسنہ الالبانی.